अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइट के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और मोहम्मद ज़रीफ हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे जो तहरीक इंसाफ का लाहौर में होने वाला जलसा है, उस हवाले से क्या ये जलसा कामयाब होगा या फिर जलसा नाकाम होगा, इस हवाले से जो तफसीली बात करेंगे। लेकिन ये भी बताएंगे आपको कि क्या अली अमीन गंडापुर साहब जो है एक बड़े कॉन्वाय के साथ, जैसे कि इमरान खान की जानिब से उनको कहा गया है कि हुकूमत जाती है KPK तो जाए, आपने भरपूर तरीके से जो है लाहौर के जलसे में KPK की क़यादत करनी है और लाहौर पहुंचना भी है। दूसरी तरफ जो तहरीक इंसाफ की जमात की हैसियत है वो भी पार्लियामेंट से ख़त्म कर दी गई है। और एक तरफ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की जानिब से एक अहम केस में अहम रिमार्क्स भी सामने आए, जिसमें उन्होंने कहा कि कुछ सहाफ़ी जो है वो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर तनकीद करते हैं और अगर हम उनका नोटिस लें और उसके बाद उनको जेल भेजते रहे। ये भी बड़े अहम किस्म के जो रिमार्क्स हैं चीफ़ जस्टिस की जानिब से दिए गए। ज़रीफ, जैसा कि सूरत हाल बनती जा रही है, कल जलसा होने जा रहा है, एक तरफ हुकूमत जो है वो चीफ़ जस्टिस को एक्सटेंशन देना चाहती है, आईनी तरमीम लाना चाहती है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ एहतजाज करना चाहती है। आपको लगता है कि कल जो जलसा है वो कामयाब हो जाएगा तहरीक इंसाफ का? राना उस्मान साहब बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अब खुलकर, क्योंकि इमरान खान वो जैसे कि आप बताया करते थे कि इमरान खान अब खुद से तो नहीं कह सकते यार गंडापुर मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ कि मुझे जेल से निकालो, या वो जो वकला हैं PTI के जो पार्टी की थर्ड और फोर्थ लेवल की क़यादत में भी नहीं आते थे, बैरिस्टर गौर और दूसरे तीसरे, यार कितने अरसे से ये लोग मज़े कर रहे हैं। बात आप बोली कि खान अब उनको तो नहीं कह सकता था कि यार मुझे बाहर निकालो। अब मौका है कि इमरान खान ने जब देखा कि इन्होंने थोड़ी सी मुज़ाहमत की है, इस्लामाबाद का इन्होंने जलसा किया, तो खान साहब ने क्या कहा अली अमीन गंडापुर को कि यार खैबर पख्तूनख्वा की तुम्हारी हुकूमत जाती है, जाने दो, पूरी स्ट्रेंथ के साथ निकलो। सर, इमरान खान ने ऐसी हुकूमत क्या करनी, एक पार्टी जिसको 8 फरवरी को पूरे मुल्क से मैंडेट मिलता है, मैंडेट मिलने के बाद उस पार्टी को मैंडेट इसलिए मिला था कि अपना क्या इस पार्टी को मैंडेट इसलिए मिला था कि इसका जो चेयरमैन है उसको जेल के अंदर बंद कर दिया जाए, पीछे जो वो जो 6ठी 7वें नंबर की जो क़यादत है, बल्कि 9वें और 10वें नंबर की क़यादत, वो जो वकला का एक जत्था है वो पार्टी के ऊपर बरजमान बैठा हुआ है। आज कितना 1.5 साल हो गया खान साहब को अंदर हुए, मज़े कर रहे हैं यार ये लोग। अब बस हो जाना चाहिए ना, मेरे ख्याल से एक टाइम होता है, एक हद होती है। अब ये जलसे वगैरह जो है जो इमरान खान ने कहा है कि इस तरह के जो जलसे कर रहे हैं, अब इमरान खान को भी नज़र आ रहा है कि यार मैं अंदर हूँ जेल में, तंग आ गया इमरान खान जेल के अंदर। ये कहते हैं जी इमरान खान जेल के अंदर बड़ा पुरसुकून, जी कौन पुरसुकून होता है यार? एक बंदा जिसने ज़िंदगी में अपनी लग्जरी लाइफ निकाली हो, बस ये कि वो बेचारा शोर नहीं मचा रहा, शरीफ बरदरान की तरह मुल्क से भाग नहीं रहा, और क्या कहते हैं चीखे नहीं मार रहा, रो नहीं रहा, बीमार नहीं हो रहा, एक बहादुर इंसान है। तो फिर अब जाहिर है अब इस तरह के जलसे होने यार बिल्कुल ज़रीफ, देखे अब एक बंदा बहादुर इंसान है तो उसकी बहादुरी कितनी आप देखना चाहते हैं। 1.5 साल बहुत हो गया इनकी जमात की क़यादत को, लेकिन जमात की कुछ क़यादत जो है वो PTI जो है उनकी क़यादत अब हिम्मत भी कर रही है, नज़र भी आ रही है। आप देखें कि आईनी तरमीम के हवाले से इनके लोगों को भरपूर तोड़ने की कोशिश की गई, 40-40 करोड़ की उनके बकौल उनको ऑफ़र दी गई, लेकिन वो नहीं टूटे, जिसकी वजह से आईनी तरमीम जो है वो नहीं हो सकी। मौलाना की ज़रूरत पड़ी हुकूमत को, हुकूमत किसी भी तरीके से आईनी तरमीम जो है अप्रूव करवाना चाहती थी। उन्हें कुछ लोग तो काबू किए हुए थे PTI के, लेकिन जो तादाद उनको चाहिए थी वो नहीं उनको मिल सकी। अब दोबारा कोशिश की जा रही है कि मौलाना फजल रहमान नहीं भी और अपने 8-10 लोग देते तो ना दें, तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़कर जो है हम आईनी तरमीम करवाएं, क्योंकि आईनी तरमीम नागुज़ीर है हुकूमत के लिए। अगर इन्होंने हुकूमत करनी है और इनको अदालतों से रिलीफ मिलना है तो ये सबसे पहले इनको ये आईनी तरमीम करवानी पड़ेगी। देखें, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में जो अभी तरमीम की गई है, क्या इतनी नागुज़ीर थी, इतनी जल्दी क्या फौरी तरमीमें करना शुरू कर दें? चीफ जस्टिस मुनीब अख्तर जो है उनको भी निकाल दिया। तो अब सूरत हाल, अच्छा मज़े की बात तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल आसान अल्फाज में बता के हम आगे जाएंगे कि ये ख़ुद काजी साहब जब लेने आए थे, जब इनको बहुत ज़्यादा, जब इनका, मैं तो ये कहूँगा कि जब इनका फेस बड़ा अच्छा दिखा रहे थे दिखाने वाले, तो उस दौर में जब ये नए आए थे तो उन्होंने बिल कहा था कि कोई आम तरीन जो केसेस होते हैं तो उनके अंदर आम तरीन जो अवामी मफाद आमा के जो केसेस होते हैं उनके बेंच जो हैं, पहले सिर्फ चीफ जस्टिस बनाता था, तो अब इन्होंने ये बनाया था कि कादी फाजी से ये बिल लेकर आए थे
مطلب حکومت کو کہہ کے ان کی مرضی سے ہی آیا تھا کہ اب جو بڑے بڑے جو عام کیسے تھے مفاد عامہ کے، اس کے اندر وہ صرف چیف جسٹس نہیں بنائے گا بینچ، 2 دیگر سینئر کمیٹی ججز ہوگی، کمیٹی ہوتی تھی 3 رکنی. تو بس اب اپنے ہی فیصلے کو، اپنے ہی جو ہے فیصلہ انہوں نے واپس لے لیا، کیونکہ اب ان کو نوشتہ دیوار نظر آ گیا کہ وہ جو آئینی ترمیم اور اس طرح کی جو چیزیں تھی. یار میں تو آپ کو بتاؤں گا قاضی صاحب کے ساتھ بھی ہاتھ ہو رہا ہے. جو طاقتور حلقے ہیں وہ میں نے دیکھا ہے کہ جو جس جج کو بھی لانا ہوتا ہے نا، انہوں نے اس کا ایک پازیٹیو امیج دکھاتے ہیں. تو میں نام نہیں لوں گا، ایک جج کا پازیٹیو امیج ابھی پچھلے دنوں میں دکھا دیا ہمیں. جب وہ جج بھی آئے گا پھر آپ دیکھ لینا جانی وہ کس طرح کا جج نکلے گا. وہ بھی وہ دے مار 4.5. اس ملک میں تاریخ یہی ہے کہ عدلیہ کے اندر ایسے ججز ہی آتے ہیں. آپ بھٹو کیس کو دیکھ لیں، اور یار 50 سال کے بعد اس فیصلے کے اوپر عدالتی نے جو فیصلہ واپس لیا. مذاق ہے یار، ادھر لوگوں کو انصاف نہیں مل رہا. آپ 50 سال پہلے والا بھٹو آپ کے لیے بڑا اہمیت ہے جی. بھٹو کو انصاف کیا؟ انصاف بھٹو کو تو پھانسی چڑھا دیا یار آپ لوگوں نے. مطلب کیا سمجھتے ہیں یار، ریاست کو بیوقوف سمجھتے ہیں یار. وہ آدمی جو عدالت کے دروازے کے اوپر کھڑا ہوا ہے اس کو تو انصاف مل نہیں رہا. اور وہ جو یار میں حیران ہوتا ہوں خدا کی قسم یار، اس سسٹم کو چلانے والے اس ہمارے ملک کے اندر جو لوگوں کے اندر وہ ایسے بیوقوف لوگ ہیں. کیا دکھانا چاہتے ہیں یار آپ ملک کو؟ اصل میں دیکھیں ظریف، آپ نے جیسے بتایا کہ بھٹو کو مرنے کے 50 سال بعد انصاف ملا جی. تو یہاں پر بہت سے کیسز آتے ہیں کہ بندے مر چکے ہوتے ہیں، پھر ان کی ضمانت ہو جاتی ہے یا ان کا کیس لگتا ہے. تو صورتحال، لیکن بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ آپ نے اگر کوئی انیشیٹو لینا ہے تو سب سے پہلے آپ نے انیشیٹو نیچے سے لینا ہے. آپ نے ڈسٹرکٹ کورٹ میں جو سالوں سال سے کیسز پڑے ہوئے ہیں، آپ ادھر ججز کی تعداد کو بڑھائیں، آپ ادھر آئینی ترمیم اس میں چیزوں میں لائیں. آئینی ترمیم لانی ہے، قانون کو قانون سازی کرنی ہے. آپ اوپر سے نیچے جا رہے، اوپر سے نیچے کیسے جائیں گے کہ بھائی نیچے سے آپ اوپر نہیں جا رہے، جہاں پہ روٹس ہیں روٹ سے نہیں جا رہے بلکہ اوپر سے درخت کی ٹریمنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ درخت کو کاٹ ہی دیں گے سارا تو اس کے بعد نیچے جڑیں اگیں گی. تو یہ یار بیوقوف سمجھا ہوا انہوں نے لوگوں. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر عوام بھی بڑی جاہل ہے، ان کی باتوں میں آ جاتی ہے. عوام نہیں آ رہی. سوشل میڈیا تو جو شعور دے رہا ہے، اب لوگ نہیں مانتے. میڈیا دیکھیں آپ مجھے بتائیں، مولانا صاحب نے ایک اہم قدم، عوامی قدم اٹھایا، آئینی ترمیم کو نہیں ہونے دیا. آپ مجھے بتائیں پورا سوشل میڈیا مولانا فضل الرحمان کی گیت گا رہا ہے. آپ پی ٹی آئی والے بھی چلے جو بھی ہے وہ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو کہتے ہیں مولانا ارک گلاب، مولانا نورانی، خوبصورت چہرہ، گلاب کے پھول جیسا. تو مطلب جیسے بھی ہے کہ پورا سوشل میڈیا جو ہے وہ مولانا صاحب کی تعریفیں کر رہا ہے. دیکھیں ایک تو کچھ مذاق بھی ہے، لیکن اصل میں بھی مجبور ہو گئے ہیں تحریک انصاف کے فالوور بھی کہ مولانا فضل الرحمان کی تعریف. دیکھیں عوامی رد عمل ہے، عوام جس طرف جاتی ہے کہ یہ ایک پلانڈ قسم کی وہ نہیں ہوتا کہ آپ نے فیور کر رہے ہیں تو ان کی جو کمپین چلنا شروع ہو جائے. یہ لوگ پسند کرتے ہیں تو لوگ کمپین چلاتے ہیں. تو یہ جو صورتحال بنتی جا رہی ہے وہ صورتحال انتہائی. کل کا جلسہ ہوگا نہیں ہوگا کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے کل کا جلسہ اب سننے میں آ رہا ہے کہ حکومت کو وہ جس طرح اسلام آباد میں نہیں کروایا، بالکل آؤٹ سائڈ اسلام آباد جگہ دے کے اور جلسہ کرایا اور ٹھا ٹھو کر کے تو وہ گئے واپس. اسی طرح لاہور میں بھی ان کا پلان ہے کہ مینار پاکستان میں جلسہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ ابھی کچھ ہی دن قبل مولانا فضل الرحمان کو انہیں بآسانی اجازت دے دی، انہوں نے جلسہ بھی کیا، انہوں نے یوم تکبیر جو بھی تھا وہ منایا انہوں نے. لیکن پی ٹی آئی کو نہیں دینا. اب پی ٹی آئی کو بھی دے رہے ہیں لاہور سے دور، جو اطلاعات آ رہی ہیں لاہور سے بہت دور، وہاں پہ ان کو دیں گے بھائی جان جلسہ کرو تو اللہ نے والے کار چلے جاؤ. دیکھیں ان کو بھی تو چاہیے کہ اب تحریک چلائیں، اب موٹیویٹ کریں لوگوں کو. بس ہو گیا نا عمران خان کو کتنی دیر آپ جیل میں رکھیں اچھا، ایک آئے روز قانون سازیاں ہو رہی ہیں. عام ترین بات ہم نے جو اس پروگرام میں کرنی ہے، رانا صاحب کچھ اس طرح کے جو ہے وہ اشارے مل رہے ہیں کہ کل اس طرح نہ ہوگا، کل ایک بار پھر جو ہے وہ اڈیالہ جیل کا دروازہ کھلے، صبح صبح جو ہے نا وہ اعظم سواتی جیسا، فواد چودھری تو خیر پارٹی میں نہیں، اعظم سواتی جیسا، بیرسٹر گھور جیسا کوئی بندہ صبح صبح جائے اور بار وہ تقریر کرے کہ نہیں جی یہ جلسہ جو ہے منسوخ. بڑا مشکل ہے. نہیں بڑا مشکل ہے. پتہ ہے کیوں؟ عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ سے پہلے تو جیل میں ہی نالا تھے، لیکن ایک دو بات مانی تھی، لیکن انہوں نے دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے بتایا کچھ اور کیا کچھ، تو اب عمران خان صاحب نہیں مانتے. مطلب آپ کیا کہتے ہیں کے پی کے گورنمنٹ کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ نہیں مجھے بتائیں نا یار، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ابھی بھی فوج کی بات مانتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں ایک دو دفعہ ان کی باتیں. دیکھیں فوج کی بات ماننی پڑتی، اسٹیبلشمنٹ کی بات اگر ابھی بھی اسٹیبلشمنٹ جو ہے جاتی ہے کوئی ایسی وضاحت پیش کرتی ہے
تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں آپ نے اس ملک میں پوری یہ دیکھیں مجھے تو لگتا ہے بھائی جان آپ سب تیاری کریں وہ یا تو سب کچھ کل یا آج رات کو کوئی جیل سے باہر نکلے گا 12 بجے پی ٹی آئی کے لوگوں کا کوئی بھروسہ نہیں. صبح صبح کوئی جائے گا جیل کے باہر اور ایک بندہ اکیلا وہ جیل کے باہر. حالانکہ 9 بجے سے پہلے جیل کے اندر کسی کو جانے نہیں دیتے. اعظم سوارتی کا تو نام نہیں سنتے تھے اسٹیبلشمنٹ. بس اس دن گیا وہ 8 ستمبر تو نہیں، اس سے پہلے ایک جلسہ 8 ستمبر سے پہلے جو جلسہ ہو رہا تھا، تو اسی طرح کی صورتحال نہ بنے. لیکن دیکھیں خان صاحب، مجھے تو لگتا ہے کہ خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کسی حد تک بھی جائے گی جلسہ روکنے کے لیے، چاہے ان کو خان صاحب کو باہر ہی لانا پڑے گا. نہیں روک رہے جلسہ نہیں روک رہے نا، بتا رہے ہیں. تو چلے جی اب دیکھیں پتہ لگے گا کہ جلسہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. لیکن ہماری اطلاع جو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پورا زور لگائے کہ خان صاحب کا جلسہ نہ ہو. دوسری طرف کل تصادم کا بھی خطرہ ہے، اور اللہ نہ کرے کہ بڑا تصادم ہو، انسانی جان، کیونکہ جب پی ٹی آئی کے لوگ آئیں گے، اٹک کا پل کراس کر رہے ہوں گے اور وہ یہاں سے روکا جائے گا، تو اس دوران جو ہے وہ کیجوالٹی بھی ہو سکتی ہے، ڈینجرس بھی ہو سکتا ہے. تو اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، اور بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اس پہ بھی کلک کر لیں. بہت شکریہ. انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کو جو ہے انفارمیٹیو جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.